अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आल मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आल मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, ये जो खूबसूरत तरीन मनाज़र आप देख रहे हैं, ये पाकिस्तान के हैं, ये स्विट्ज़रलैंड के नहीं हैं। और ये आज से चंद दिन कबल यानी कि 14 मार्च 2024 के हैं कि जब हमारे बहुत ही अच्छे भाई अनवर भाई, जिनका ताल्लुक़ अतरोड से है, पेशे के अतबार से उस्ताद हैं, उन्होंने ये वीडियो बना के भेजी है। वो अपनी फैमिली के साथ अतरोड से वापस मैंगोरा की तरफ आ रहे थे, तो उन्होंने ये खूबसूरत क्लिप्स मुख्तलिफ़ मकामात से बनाकर हमें भेजे। और इनकी ये जर्नी, इनका ये सफ़र बहरीन तक जाएगा, और इसमें आप देख पाएंगे कि पाकिस्तान कितना खूबसूरत है, कितना हसीन है। यहाँ साथ ये भी तस्करा करता चलूँ कि अनवर भाई की हाल ही में आज से एक हफ़्ता कबल वालदा वफ़ात पा गई हैं। उनकी मग़फ़िरत के लिए भी दुआ कीजिएगा, और उनके लिए लाजमी इस बात का भी एहतमाम करें कि फ़ातिहा ख़वानी भी की जाए। तो बिल्कुल दोस्तों, हम फैमिली हैं, हमारे एक दोस्त की वालदा का इंतकाल हुआ है, तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि उनके लिए हम फ़ातिहा ख़वानी लाजमी करें। तो एक दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ और 3 दफ़ा कुल शरीफ पढ़ कर उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ लाजमी कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब, और इससे पहले आपसे यही दरख्वास्त करेंगे कि हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें। और आजकल हमारी वीडियो की रीच कम है, मुझे नहीं पता, शायद आपके पास वक्त नहीं है इन खूबसूरत नज़ारों को देखने के लिए, या क्या मसला है। तो इसके लिए बेहतरीन हाल ये है कि आप वीडियो मुकम्मल देखें और मेरे इस्लाम का जवाब लाजमी दें, वालेकुम सलाम लिख कर कमेंट में। तो मैं आपसे कह रहा हूँ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब कहाँ से और कहाँ से ये आप देख रहे हैं, कमेंट में अक्सर दोस्त कहते हैं जी क्या लिखें, तो आप बता सकते हैं कि आप कहाँ से, तो आपका तल्लुक़ है, वालेकुम सलाम लिख सकते हैं। और जो भी आप चीज़ ज़हन में आ रही है उसके बारे में सवाल कर सकते हैं, तो ज़रूर हमसे रब्ता कीजिएगा। आज की वीडियो है अतरोड से हमारे दोस्त अनवर भाई का जो सफ़र है वो शुरू हुआ, और वो जाएगा बहरीन तक। ग़ालिबन इन्होंने वीडियो क्लिप किया, जहाँ तक बर्फ़ थी वहाँ तक इन्होंने क्लिपिंग बनाई है, तो वहाँ तक हम क्लिप्स दिखाएंगे। बेसिकली पहला सवाल तो जहन में जो उभरता है वो यही होगा कि आप कहेंगे कि ये अतरोड कहाँ पे है। अतरोड बेसिकली जब आप सवात के खूबसूरत तरीन सियाती मकाम कलाम पहुँचते हैं, तो फिर कलाम से एक रोड निकलती है जो कि अतरोड वैली की जानिब जाती है। वैसे तो ये 14 किलोमीटर का फासला है और तकरीबन 30 से 40 मिनट में तय हो जाता है, लेकिन गुज़श्ता सैलाब की वजह से रोड का टूटना और पोलिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर का तबाह होना, उसकी वजह से अब ये फ़ासला कुछ लंबा हो गया है और सिर्फ 4x4 गाड़ी का ही रास्ता है। आज से 2 साल कबल जब सैलाब नहीं आया था, तो मैं अपनी होंडा सिटी में अतरोड के बिल्कुल पास तक जा पहुंचा था, और वहाँ से फिर तकरीबन 3 से 4 मिनट की ड्राइव रह गई थी कि फिर अतरोड वैली आ जाती थी। और इसमें वहाँ की रोड भी काफ़ी अच्छी बन चुकी थी, लेकिन कुदरत को शायद ये मंजूर नहीं था। फिर सैलाब आया और सैलाब की वजह से रोड बिल्कुल तबाह हो गई। अभी भी कुछ पैचेज ऐसे हैं जैसे कि आप देख रहे हैं, जिसमें रोड बड़ी अच्छी कंडीशन में आपको नज़र आ रही है। ये सारे खूबसूरत तरीन जो मनाज़र हैं उसी अतरोड वैली के हैं, और इसके मुख्तलिफ़ पार्ट्स में अनवर भाई ने वीडियोज़ बनाकर हमें भेजी हैं, जो कि हम आप तक पहुँचा रहे हैं। आप देख पा रहे हैं कि कितने खूबसूरत तरीन मंजर ये पेश करता है, जो कि बर्फ़बारी के दौरान है। और आपसे कुछ देर के बाद, यानी कि जैसे जैसे आगे वक्त गुजरता जाएगा, अभी भी चांस है शायद एक आधा बर्फ़बारी का स्पेल और हो जाए, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरेगा तो फिर यह ग्रीनरी में कन्वर्ट हो गई। तो फिर आगे इसी तरफ शाही बाग है, कुंडल झील है, और बड़े सारे खूबसूरत तरीन सियाती मकाम, और बड़गोई टॉप भी इसी जानिब से रास्ता जाता है। तो ये तमाम जो आपको नज़र हम दिखाते हैं, इसी वजह से दिखाते हैं कि आप देखें, और जब आप जाएं तो फिर आप इन्हीं जगह पर जाकर फिर इसकी खूबसूरती को एंजॉय करें। ये जी अनवर भाई वहाँ से गुज़रते हुए अब पहुँच चुके हैं कलाम बाज़ार के अंदर, और आप देख सकते हैं कि कलाम में किस वक्त क्या मनाज़र है। कलाम में अभी तक भी
برف جو سی ہے وہ موجود ہے۔ اور ایک اور بڑا اس وقت ہارڈ ٹاپک سوال ہے کہ عید پہ کہاں جایا جائے، یعنی کہ رمضان شریف جو سا ہے وہ چل رہا ہے، اور ماشاءاللہ بڑے اچھے روزے سب کے گزر رہے ہوں گے کیونکہ موسم بڑا اچھا ہے۔ میں ادھر پنڈی میں موجود ہوں، ہمارے بھی رمضان کے روزے جو سے ہیں بڑے زبردست گزر رہے ہیں، اور بالکل ایسے پتہ ہی نہیں لگ رہا ہے۔ اور ماشاءاللہ سے اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم رب تعالیٰ کا یہ جو دیا ہوا یہ ایک سمجھ لے کہ انمول تحفہ ہے رمضان، اس کی برکتیں اور رحمتیں سمیٹنے کا اللہ تعالیٰ ہمیں موقع فراہم کرے۔ تو بالکل جی، عید پہ اگر آپ جانا چاہتے ہیں سوات کلام تو بالکل جا سکتے ہیں، راستے کھلے ہوئے ہیں کلام تک، اور روڈ کی کنڈیشن اسی لیے آپ کو دکھائی جا رہی ہے کہ اکثر لوگ کہتے ہیں جی ملک صاحب آپ صرف روڈ دکھاتے ہیں۔ دیکھیں، راستہ دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اسپاٹ بھی دکھانے چاہیے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن راستہ دکھانے کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ جا رہے ہیں تو آپ کو معلوم تو ہونا کہ وہاں پر راستے کی کنڈیشن کیا ہوگی، راستوں کی صورتحال کیا ہوگی۔ اگر آپ جائیں تو کیا اپنی گاڑی پہ جا سکتے ہیں، اور اگر اپنی گاڑی پہ نہیں جا سکتے تو پھر کیا حال کیا جائے۔ دیکھیں، اب جو موجودہ حالات ہیں، مزید آنے والے دنوں میں، آج 4 دن گزر گئے ہیں، یہ روڈ اور کلیئر ہوگی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ جب دھوپ لگتی ہے، موسم تھوڑا سا تبدیل ہوتا ہے تو روڈ جو سی ہے وہ ساتھ ساتھ صاف ہوتی جاتی ہے، اور آہستہ آہستہ پھر یہ آگے جو ہے برف کم ہوتی جائے گی۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ کیا عید تک بھی برف موجود ہوگی؟ دیکھیں، مختلف مقامات ایسے ہیں کہ جہاں پر مجھے پورا یقین ہے کہ برف موجود ہوگی، جس میں پلوگا ویلی ہے اور اوپر ماڈرن جھیل ہے، تب تک شاید وہاں تک کا راستہ بھی کھل جائے، ابھی بند ہے تو۔ لیکن اتروڑ کی طرف اگر 4x4 ٹریک پہ آپ جانا چاہتے ہیں تو یہ خود اتروڑ سے آ رہے ہیں، تو اتروڑ تک تو آپ جا ہی سکتے ہیں۔ اس سے آگے بھی کئی مقامات ایسے ہوں گے کہ جہاں پر آپ کو برف پڑی ہوئی مل جائے گی۔ تو لہٰذا یہ سوال کا جواب تو آپ کا پورا ہو گیا کہ کیا عید پہ اگر ہم جائیں تو ہمیں برف پڑی ہوئی ملے گی؟ تو بالکل پڑی ہوئی ملے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دوسرے مقامات پہ جانا چاہیں تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ عشر فارس سے جیسے ہی آپ نکلیں گے تو ابھی تو دن ہیں، کافی دن ہیں ابھی تو عید کے لیے، 25 دن بقایا ہے، 25 یا 26 دن آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ آپ 25-26 دن میں آگے مزید موسم کی کیا صورتحال ہوتی ہے۔ ابھی لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں شاید مزید ایک آدھ برف باری کا اسپیل ہو، وہ کتنی برف پڑتی ہے تو یہ میرے رب قادر کریم کو ہی پتہ ہے، ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے۔ لیکن انشاءاللہ ضرور عید سے ایک ہفتہ قبل میں آپ کو تمام صورتحال سے آگاہ کر دوں گا، جس میں آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ وہاں پر کیا صورتحال ہے اور کیا آپ جا سکیں گے یا نہیں جا سکیں گے۔ تو یہ ساری میری انشاءاللہ آگے ڈیٹیل ویڈیوز آتی رہیں گی، انور بھائی بھی ہمیں ڈیٹیل بتاتے رہیں گے۔ انور بھائی کا نمبر اسکرین پہ موجود ہے، جو دوست اس علاقے کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں، اتروڑ ویلی، شاہی باغ اور بہت سارے آگے مقامات ہیں، سازگل ہے، شہین آباد ہے، اور بڑے بڑے خوبصورت گجر گبرال جیسے بھی بڑے یونیک سے علاقے ہیں کہ جہاں شاید دنیا زندگی میں آپ کبھی بھی نہیں ہوں گے، اتنے خوبصورت علاقے ہیں۔ میں سازگل، شہین آباد اور گجر گبرال خود گیا ہوا ہوں، اور یقین کریں کہ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کسی جنت میں آ گئے ہیں۔ تو بالکل جو دوست آنا چاہیں ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور انور بھائی کا نمبر اسکرین پہ موجود ہے، میرا نمبر اسکرین پہ موجود ہے، ہم آپ کا ٹرپ ارینج کر کے دے سکتے ہیں۔ اگر آپ منگورا پہنچے اور منگورا سے آگے 4x4 گاڑی دی جا سکتی ہے، پر ڈے کے حساب سے دی جا سکتی ہے، ہوٹل کا ارینجمنٹ کر کے دیا جا سکتا ہے، تو تمام سہولیات ہم آپ کو مہیا کر سکتے ہیں، چاہے آپ چھوٹی فیملی ہیں، چاہے آپ کافی زیادہ تعداد میں لوگ ہیں، کار ہو، گرینڈ کیبن ہو، کوسٹر ہو، ہر طرح کی سہولت بھی ہم انشاءاللہ آپ کو فراہم کر کے دے سکتے ہیں۔ ہمارا کام فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، آپ کو بہتر سے بہتر چیزیں فراہم کرنے کی ہم پوری کوشش کریں گے۔ اس میں کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں اس کے بارے میں تو پھر آپ کی رائے جو سی ہے وہ سامنے آئے گی کہ ہم نے آپ کو کیسا انٹرٹین کیا ہے اور کیسی سہولیات آپ کو مہیا کی ہیں۔ تو آج کی ویڈیو تقریباً اینڈ ہونے والی ہے، کیونکہ برف یہاں تک کی تھی، میرا خیال ہے آگے کچھ فاصلے پر برف ختم ہو جائے گی، اور یہ برف کا جو سلسلہ ہے یہ بحرین سے جب آپ نکلتے ہیں اور تقریباً کلام جاتے ہوئے آپ کو 1.5 گھنٹہ درکار ہوتا ہے، تو آدھے گھنٹے پونے گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد پھر آج کل کے دنوں میں برف دیکھنے کو مل جاتی ہے، اور پھر آہستہ آہستہ برف ختم ہو جاتی ہے۔ بحرین کے پاس برف کم ہوئی، بحرین میں برف پڑی تھی لیکن بحرین میں اس وقت برف جو سی ہے وہ بالکل بھی نہیں ہے۔ بحرین تک تو آپ اپنی گاڑی میں بڑی آسانی سے جا سکتے ہیں، لیکن کئی دوست جو اس طرح کا سفر کرتے ہیں تو ان کے لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ منگورا تک چلے جائیں، اور منگورا سے آپ پھر گاڑی ہائر کر لیں تو پھر آپ کے لیے آسانی ہوگی۔ اپنی گاڑی کے لیے آگے مشکلات ابھی باقی ہیں۔ آج کی ویڈیو اتنی تھی، مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے، اللہ